أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. صدق الله العظيم. محترم سامعین و ناظرین، آج کے سبق کے اندر ہم نے سورہ البقرہ کی آیت نمبر 10, 11 اور 12 کی تلاوت سنی. گزشتہ آیات کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے منافقین کا ذکر فرمایا اور ان کے اندر نفاق کی بیماری کا ذکر فرمایا. اگلی آیت کے اندر ان منافقین کا رویہ اور منافقین جو اپنے آپ کو مصلح سمجھتے تھے، جو اپنی باتوں کو یہ سمجھتے تھے ہم لوگوں کی اصلاح کے لیے کر رہے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ اس آیت مبارکہ کے اندر ان کا ذکر فرما رہے ہیں. آیت نمبر 11 کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ، جب ان منافقین سے کہا جاتا تھا لا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ، زمین میں فساد مت کرو، قالوا انما نحن مصلحون، تو وہ آگے سے کہتے تھے ہم تو لوگوں کی اصلاح کرتے ہیں، ہم فساد تو نہیں کرتے. الا انہم هم المفسدون ولکن لا یشعرون. اللہ تبارک و تعالیٰ خبردار کرتے ہوئے فرما رہے ہیں، خبردار یہی لوگ یعنی فسادی ہیں اور فساد پھیلانے والے ہیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ فساد فی الارض جو ہے زمین کے اندر فساد پر یعنی فساد کرنے سے منع فرمایا. اب فساد کیا چیز ہے؟ جو بندہ اپنے خیال کے مطابق اپنے رائے سے اصلاح کرنا چاہتا ہے اور اس شخص کی رائے، اس شخص کا جو خیال ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے قانون کے خلاف جا رہا ہے، تو یہ فساد ہے، یہ زمین کے اندر فساد کر رہا ہے. اس کے آپ دنیاوی مثال اگر لے لیں کہ ایک بندہ گھر بنایا ہوا ہے، اس کے دروازے بھی ہیں، اس کی کھڑکیاں بھی ہیں، سب کچھ ہے، مگر وہ بندہ کہتا ہے کہ میں سیڑھی لگا کے کھڑکیوں سے، روشن دان سے میں جا سکتا ہوں، آ سکتا ہوں، میں کھڑکیوں یعنی سیڑھی لگاؤں گا، روشن دان سے چلا جاؤں گا اور روشن دان سے ہی داخل ہوں گا، تو یہ شخص فساد کر رہا ہے، مصیبت میں اپنے آپ کو ڈال رہا ہے، کیونکہ بنانے والے نے اس کے لیے دروازہ بنایا کہ اس دروازے کے اندر سے اس گھر کے اندر داخل انسان ہو، کیونکہ اسی مقصد کے لیے اس کو بنایا گیا ہے. تو جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں مسلمانوں کو، بنی نوع انسان کو یہ حکم دیا کہ یہ کام اس طریقے سے کرنا، اگر ہم اس طریقے سے ہٹ کر اس کام کو کریں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ فساد فی الارض، وہ زمین کے اندر فساد پھیلانے کے مترادف ہیں. تو آج کل ہمارے ارد گرد اگر روئے زمین، جہاں جہاں تک ہمیں معلومات ہیں، جہاں جہاں تک ہماری نگاہیں پڑتی ہیں، نظر آتا ہے فساد برپا ہوا ہے، فساد پھیلا ہوا ہے، خشکی کے اندر یعنی دریاؤں کے اندر فساد ہے، اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے قانون کو ہٹ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں کو چھوڑنے کی وجہ سے ہم اس کے اندر مبتلا ہیں. اب مسلمان جو پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کو پڑھ کر اپنے حدیث سے اس کی تشریح کر کے اپنے صحابہ کرام سے اس کا پریکٹیکل کروایا، وہ وقت کے مقتدا اور پیشوا بنے اور بڑے بڑے محلات کو، کسرا اور کسرا کو فتح کیا. وجہ اس کی یہ تھی کہ انہوں نے وہ قانون جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کے ذریعے دیا اس پر انہوں نے عمل کیا. اور مغرب جو پہلے زمانوں میں وحشی کہلاتے تھے، پہلے زمانوں میں وہ گھر بنانے کے بجائے وہ غاروں کے اندر قیام کیا کرتے تھے، اب وہ لوگ جب انہوں نے دیکھا کہ اسلام کے اندر لوگ جوغ در جوغ داخل ہو رہے ہیں، یہ کیا وجہ ہے؟ تو انہوں نے مطالعہ کرنے کے بعد دیکھا اور اس کے اندر انہوں نے یہ چیز دیکھی کہ مسلمان جو ہے یہ جھوٹ نہیں بولتا، مسلمان ظلم نہیں کرتا،
مسلمان جو ہے وہ ناپ تول میں کمی نہیں کرتا، مسلمان جو ہے نا کسی چیز میں ملاوٹ نہیں کرتا۔ یہ چیزیں جب انہوں نے کرنا شروع کر دیا تو آج مغرب آگے نکل کے ہم پیچھے رہ گئے، کیونکہ اب یہ وہی جو چیزیں جو میں نے آپ کو بتلا دیا ہے، ظلم مسلمان کر رہا ہے، ملاوٹ مسلمان کر رہا ہے، ناپ تول کے اندر کمی مسلمان کر رہا ہے، جھوٹ مسلمان بول رہا ہے، اسی وجہ سے ہم کمزوری کے شکار ہونے کی وجہ سے ہم اہل مغرب سے اگر دنیاوی حساب سے دیکھیں تو ہم کافی پیچھے، دینی حساب سے تو ہم الحمدللہ ان سے آگے ہیں، ہمیں اللہ نے قرآن پاک اور کلمہ سے نوازا، مگر دنیاوی اعتبار سے اگر آپ دیکھیں وہ لوگ کامیاب اسی وجہ سے ہوئے کہ انہوں نے ان پہ عمل کیا۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں قرآن کو سمجھ کر پڑھ کر اس پہ عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔